السلام علیکم, میں سلیم خالق کے ساتھ برسٹل گراؤنڈ کے باہر کھڑا ہوں اور بدقسمتی سے میچ بارش کی نظر ہو گیا. بڑی دور دور سے لوگ میچ دیکھنے کے لیے آئے ہوئے تھے, امریکہ سے بھی آئے ہوئے تھے, سویڈن سے بھی آئے ہوئے تھے لوگ, اور برطانیہ کے مختلف شہروں سے بھی آئے ہوئے تھے, جن کو بڑی مایوسی کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ سری لنکا کی ٹیم کے خلاف سب کو یقین تھا کہ پاکستانی ٹیم میچ آسانی سے جیت لے گی اور اس کو دو قیمتی پوائنٹس مل جائیں گے, لیکن بدقسمتی سے موسم کی وجہ سے وہ پوائنٹس شیئر کرنے پڑے. امپائرز نے جب آخری دفعہ گراؤنڈ کا معائنہ کیا تو نظر آیا کہ بیچ بیچ میں کچھ پیچز ایسے تھے جہاں اگر میچ ہوتا تو پلیئر زخمی بھی ہو سکتے تھے, اسی لیے انہوں نے کوئی رسک نہ لیتے ہوئے میچ منسوخ کرنے کا اعلان کیا. اور جو شائقین ہیں ان کو ٹکٹ کے پیسے تو مل جائیں گے, لیکن ظاہر ہے پیسے ان کے لیے اتنے معنی نہیں رکھتے تھے, وہ چاہتے تھے میچ ہو اور اچھا میچ دیکھنے کو موقع ملے. اور اس وقت یہ دیکھ رہے ہیں آپ کس طرح لوگ واپس جا رہے ہیں مایوسی کے عالم میں. اور اب پاکستان کا اگلا میچ جو آسٹریلیا سے ہونا ہے, بدقسمتی سے اس وقت بھی یہی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بارش ہوگی اور اس سے پاکستان کی مہم جو ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے. پر انشاءاللہ اگلے میچ میں مزید اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.